بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعلیٰ آل محمد. شاہ زندیانی ویب ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت پر حاضر ہوں یہ جاننے کے لیے کہ آج کے اچھے اوقات دعا کے لیے کیا ہو سکتے ہیں. اس پلیٹ فارم کا ایک مقبول پروگرام تھا ٹوڈے آج پوری دعا کا وقت. یہ ٹرانسفر ہو چکا ہے زندیانی ٹی وی پہ. جاننے کے لیے کہ آج آسمان کی کھڑکیاں کب کھلیں گی, آج کے اسم اعظم کے, آج کے صدقات کیا ہیں, یہ سب جاننے کے لیے ابھی زندیانی ٹی وی کو سبسکرائب کریں. آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری رہے گا.